أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أن أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون هل ينظرون إلى أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أفضل المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم اور یہ کتاب ہم نے نازل کی جو مبارک ہے نئے لوگوں تم اس کا اتباع کرو اور خدا ترسی کی روش اختیار کرو شاید تمہارے پر رحم کیا جائے اور یہ اس لیے کہ تم کل کو یوں نہ کہو کہ کتاب تو ہم سے پہلے دو گروہوں پر نازل کی گئی تھی اور ہم تو وہ لوگ کیا لکھا پڑھا کرتے تھے اس سے غافل تھے یا تم یوں نہ کہو کہ اگر ہمارے پر کتاب نازل ہوتی تو ہم زیادہ ان کے مقابلے میں ہدایت یافتہ ہوتے زیادہ راست رو ثابت ہوتے تو تمہارے پاس آ گئی ہے حضرت کی طرف سے دلیل روشن اور ہدایت اور رحمت اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ کی آیات کو چھٹلائے اور ان سے کترائے وہ لوگ جو ہماری آیتوں سے کتراتے ہیں ہم ان کو بدترین عذاب دیں گے اس لیے کہ انہوں نے اللہ کی آیات سے روزہ نہیں کیا تو کیا لوگ اس بات کے منتظر ہیں کہ فرشتے ان کے پاس آئیں یا تیرے رب ان کے پاس آئے یا تیرے رب کی کھلی نشانیاں ان تک آئیں لیکن جس دن تیرے رب کی کھلی نشانیاں ان تک آ گئی اس لوگ کسی کو اس کا ایمان فائدہ نہیں دے گا جو پہلے سے ایمان لائے گا نہ ہو بلکہ کسی مومن کو بھی فائدہ نہ دے گا اگر اس نے کوئی خیر نہ کمائی ہو آپ کہیں تم انتظار کر سکتے ہو اور مومن کو سمجھو یقیناً وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر لیا ہے اور گروہ گروہ ہو گئے ہیں آپ کو ان سے کوئی تعلق نہیں ہے ان کا معاملہ خدا کے ہمارے حوالے ہے جو خدا خود بتا دے گا ان کو ان کے اعمال کے بارے میں کیونکہ جو شخص بھی ایک نیکی لے کر آتا ہے خدا کے پاس دست پاتا ہے اور جو برائی لے کر آتا ہے وہ اس کا بدلہ پا لیتا ہے اور کسی پر تجرب نہیں چلے آپ کہیں کہ میرے رب نے تو مجھے ہدایت دی ہے راہ راست کی طرف وہ ایک دین ہے جس میں پیڑ نہیں ہے وہ ایک ملت ہے جو ظاہر کی ملت ہے اور جو لکڑی کا خدا کے لیے اور وہ یقیناً ممکن ہے اور آپ کہیں کہ بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میری زندگی اور میری موت تو اللہ کے لیے ہے جو سارے عالم کو پالتا ہے اس کا کوئی شریک نہیں کسی کا مجھے حکم ملا ہے اور میں اس کو سب سے پہلے مسلمان ہوں اور پھر آپ ان سے یہ کہیں کہ کیا میں اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو رب بناؤں جب کہ خدا ہی تو رب کائنات ہے اور کوئی شخص اپنے گناہ کا بدلہ پاتا ہے کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھاتا تو تم سب اپنے رب کے پاس جاؤ گے وہ تم کو بتا دے گا جیسے کہ تم دنیا میں بتا رہے تھے اسی خدا نے تم کو زمین کے اندر خلیفہ بنایا ہے اور اسی نے ایک کے مقابلے میں دوسرے کو بلند مرتبہ بنایا ہے تاکہ وہ آزمائے دیکھ کر سکیں
लेकिन कहीं साबित होते हैं। जैसे तेरा रब गरीब खत्म करने वाला है लेकिन वो बड़ा मेहरबान है और गरीब होने का ये सिलसिला पिछले आयात से चल रहा है तो आप अपने ले लीजिए। अल्लाह तला फरमा रहा है कि जो दुनिया की तालिबान है दीन वो हमेशा से अच्छा है, वही है कि बड़े शायद को भी देखती है जिसकी बात नहीं है कि जब किताबें पूछा नहीं है लेकिन कभी भी किताबों में छाया नहीं बढ़ा है। सारी दुनिया की तालीमत है जो हालात के अतबार से मुकर पाता चला गया है, शरीयतें तब्दील है, दीन तब्दील नहीं हुआ। अल्लाह एक है, अल्लाह के सबसे बड़ा हमें कुरान पाएगी, हमें अपने आवाज का हिसाब देना है, दिल का मुकाम से मुकाबला करना है, इस्लाम की सदर के लिए हमें काम करना है, अल्लाह के इंतजाम के लिए याद है, जुर्म की हिदायत है और जुर्म का फंजा रोड़ना है। ये सारी वो बुनियादी तालीमत हैं जो सारे ये तमाम अभियान में रही हैं, यानी तमाम खुदा के कितने भी नंबर आए हैं उन बातों को लेकर बाकी ये खुदा की इबादत हमें करना है। कैसे करें उसका अंदाज क्या है वो जमीन के तब्दील होते रहे हैं, हालात के अतबार करी अगर लेकिन जिन तब्दील नहीं किया तरीके तब्दील हुई है, जवाब तब्दील नहीं है, जवाब देने के तरीके बदले होते इसको लगाने का फरमाया था कि ये सब हम देते रहे तालिबान बात के बारे में यही चीज़ें हैं और अब फरमाया वहाँ जाके बाहर और यही चीज़ें उसकी बात है वहाँ जा फिर हमने ये काफ़ी साबित करती है और अभी खाने तुम्हारे तमाम जिन्हें तालिबान की जो समय से हुए किताबें अंदर ना वो किताब तो हमने उतारा है, तो हमने उतारा है उसको बुझाई रखे कोई कमी नहीं है। मुबारक मुबारक है पुराने शरीर में मुबारक कहा गया है उस बारिश को जो सफेद सहार जमीन के सफेद हालात कर देती है उसको मुबारक पढ़ाई के लिए सुझा रखा है। अहमदिल्ला मुबारक है मटर को मुबारक कहा गया, बारिश को मुबारक कहा गया। तो पुरानी जमीन भी एक ऐसी बारिश की रहमत है जो सरसम कर देती है पूरे रैत को सफर कर देती है, जो इंसानों को रूहानी अतबार से भी अखलाकी अतबार से भी और गांधी अतबार से भी क्योंकि सरसम के शादाब कर देती है, कामयाब कर देती है और हर नहूस और हर गिरदर दूर कर देती है। इसलिए किताब मुबारक है, किताबें मुबारक है, उसके असरा उसकी बरकत इंसान की हर जिंदगी हर गोशे में हर पहले में मरते हैं और इंसान कामयाबी की राह पा सकता है। सुबह ये किताब मुबारक सबसे नाजिक किया है ऐसा है ये भी उन तालिबान को समझ सकती है। बस तब ये होंगे तुम फॉलो करो उन तालिबान को अपनाओ करो बस तकू और खुदा सबकी की रविश किया यानी अल्लाह की तालिबान मुजरत इजाद की चीज़ नहीं है कि बस माना जाएगा इतना नहीं है। ये जो खुदा और बंदे का जो ताल्लुक है वो हाकिम महजूम का खानदार का और यानी कि फिरजा का राजा फिरजा का ताल्लुक नहीं है, जैसे चोर और सिपाही का ताल्लुक होता है ऐसा ताल्लुक नहीं है अल्लाह के बंदे। ये बस कहना मानना पड़ता है डंडे डंडे के डर से इताअत करना पड़ती है, ये बात नहीं कि सिर्फ इताअत का रिश्ता है बल्कि अल्लाह का हमारा रिश्ता जो है वो तकवे का रिश्ता है, इताअत के साथ साथ इसके बाद के साथ साथ तकवे का रिश्ता है। दूसरे एक कैफियत रखते हैं अल्लाह के लिए जो दर्द और मोहब्बत के बीच बीच होती है तकवा अल्लाह एक कैफियत है जिसमें अल्लाह से सभी मोहब्बत की रखती है और अल्लाह के खौफ की रिश्ता है। तो ये खौफ और रजा के दरमियान में यानी डर के और मोहब्बत के दरमियान में जब ये तकवा जब तक ये नहीं आता तब तक आप उस रिश्ते को नहीं पहचान सकते जो खुदा के दरमियान डर से इतना का रिश्ता नहीं है। इसके खुदा ने सत्तरियों को कहा वह तकूर सर सदियों व तकूर दुनिया की और कवानी है उनको उनमें किसी इतना का रिश्ता होता है हुकूमत में और अवाम में कि कानून है मानो मानना पड़ेगा इसलिए नहीं कि आपको बेहद मोहब्बत है उस कानून से या उस कानून के बनाने वाले से बहुत मोहब्बत है इसका ये मतलब नहीं है। आप किसी गवर्नमेंट से इसलिए मानते हैं तो इसलिए नहीं कि सरबरा या आदमी बड़ा प्यार करते हैं आप बल्कि आपको मिलकर रंग चलाने के लिए कवानी का इतवा करते हैं लेकिन खुदा से हमारा ताल्लुक इस चीज़ का नहीं है कि हम इतवा करते हैं बल्कि ये ताल्लुक ये है कि हमारा मेहरबान मालिक है हमें देने वाला है सब कुछ वही देता है सबसे सब कुछ वही सीखता है और वही हमसे खुदा हिसाब किताब भी ले लेगा। तो ये रिश्ता है कि देने वाला रईस वकील मेहरबान मजबूत मोहब्बत से भरपूर और ताकत वाला कुत वाला सुनने वाला है। तो ये दोनों चीज़ों के दरमियान से हमारे दिल की कोशिश करती है उसकी अफवाह करते हैं जब तक ये आमेज न हो इतवा के साथ तब तक जीवन को इसलिए हम कहते हैं कि दिन मुजरत एक सियासी निजाम में क्या जनाब नहीं है कि साहब हुकूमत कायम करके हुकूमत कायम करने का नाम दिन नहीं है ये हुकूमत कायम करने के लिए नहीं आया ये हुकूमत कायम करना मकसद दिन का बल्कि दिन को दिलों पर अल्लाह ताला दिलों पर अल्लाह ताला का तकवा और खौफ इसके लिए आया
लेकिन कुछ इजहार होता है इस बात से कि जिंदगी के सारे दोषों में फिर हम उसी से अपने आपको आता है जब अच्छे मेहनत करते हैं या अच्छे करते हैं तो फिर जिंदगी के सारे मामलों में उससे सबसे वापसता रखते हैं। इजहार इसके बाद होता है मुझे इतबा मकसद नहीं है, मकसद है जो इसकी कैसे नहीं करना ऐसी उसे करता करना ये है। तो दो चीज़ों को लाने जो है बताया लिहाजा किताबों में जल नहीं मार रखें सब तभी रहू व तपू इतना भी करो तकवा तकवा की रजिस्ट्री किया बस ये जो शराब इसलिए नहीं पी रहे हैं कि कोड़े पड़ेंगे ये नहीं बल्कि इसलिए भी नहीं पी रहे हैं कि अल्लाह से नाराज अल्लाह नाराज हो जाएगा और हमारा खुदा भी मैदान जिसने बच्चे दिए और जिसने हमें बारिश से बचा वो भी इसके बगैर भी जब तक तकवा की कोशिश हो जब तक निजा मंदिर पहले दिन हो जाए उसमें ये भी रात ना जाए क्योंकि वो दिन नहीं रहता क्योंकि दिन हो जाता है और इस्लाम की रही नहीं है बल्कि वो दिन है यानी वो हमारे दिल में उसकी जड़ें होती हैं और हमारे दिन पर उसके बाद इसकी सही जगह समझ लो इसी को ना समझ लो यही लोग किसी ने तकवा ग्रस्त पकड़ लिया और तो किसी ने जिला ग्रस्त पकड़ लिया तो दिन जैसे निजाम बनाने में चला हुआ तो कोई दिन जैसे जो है वो सरकार बनाने में चला हुआ ऐसे दिन दोनों कैसे देते उसकी से मुकम्मल जो बनता है वो इन दोनों चीज़ों को मिलाने से बनता है लाल लकम के हमूल शायद से समय पर रहम की रहम किया जाए दोनों चीज़ें आ जाए तो शायद से समय पर रहम किया जाए अब ये शायद जो है ये अल्लाह का अंदाज है यकीन रहम किया जाएगा इस साल लेकिन शायद ये तो कहाँ अंदाज हो जाए खास मान एक खास अंदाजे से अगर आप जब जाते हैं नहीं और उसमें फैसला कर लिया है कि आप गलत ले भी गए कि बस आप छोड़ दीजिए बड़ा गरीब आदमी है कहाँ आपके अंदर बना रहे हैं लगता है छोड़ दिया दूसरे लगता है छोड़ दिया देखेंगे और पेट को देखेंगे उस बात से लाल मौका लगा देंगे खाँस भी लेंगे मतलब नहीं पता तो अल्लाह तला ने लाल लगन कहा है लाल लगन का मतलब शायद तो मक्की हो जाओ उन्हें यकीन अल्लाह अल तक नहीं और ये किताब हमने नाजिल इसलिए की है क्यों नाजिल की जब सौरात आ गई थी तो क्यों नाजिल किया इस किताब को या इंजिल आ गई थी तो क्यों नाजिल किया जब वही बारी मार जाए अरे हमारे पास तो नहीं था तो हम तो फिर हम गुनाहगार होते अलबत्ता के साथ खड़े करते या तमाम नहीं से प्यार नहीं करते लेकिन जो चीज़ हमारे पास आई नहीं है तो उनको मुखातब करती है वो जाने अगर जन्नत मिले तो उन्हें मिले और अगर गंदे पड़े तो उनसे पड़े हमारा क्या हम गुजर जिनके पास किताब आई आप तुम नहीं कह सकते क्योंकि किताब मैंने फिर रखे अब कोई आदमी ये नहीं कह सकता कि वो तो भाई लोगों के लिए आई थी वो तो कहीं इंसानों के लिए आई थी अब तो सारी बच्चे इंसान के लिए आ गए अब कोई आगे नहीं कह सकता कि मेरे लिए हमने सब चले गए वही जन्ना अंतरा से भी लगा सकी या ये न कह दो कि ठीक है आइए भी हमारे लिए भी मगर हम क्या वो लोग क्या करते रहते थे हमने हमको पता था उन जन्ना अंतरा से भी लगा सकी उनकी लिखा पड़ी थी हम जो पता हो सकता है तोड़ा कह अल्लाह हमारे लिए भी आई और इसी हमारे लिए आई और अल्लाह तला के बारे में पूछ लो कि चलो मैंने कभी ईसाई गुजारी की है यहूदी गुजारी की या ईसाई गुजारी की लेकिन सब बोलो ये तुम्हारे लिए है दूर पर बोलो तुम्हारे लिए है वो भी जो चीज़ें जो तुम्हारे लिए हैं अगर किसी चीज़ें उनके लिए कार्य अभी जो तुम्हारे लिए ली थी ये तो कहीं क्या लग क्या जवाब देंगे तो तुम कह सकते थे जवाब दें कि हाँ ठीक है मगर वो क्या क्या आपस में लिखा पड़ा लिखते पढ़ते रहते तो हमें बता रहे हमें बता रहे आयो भी हमारे लिए भी लेकिन वो अपने आप ही दबा कर रखे होते लेकिन वो जवाब को प्याले दिन से दबा लिया जब तो किताब पर रखना चाहिए और उसमें तमाम खिलानी चाहिए थी लेकिन किराब का प्याले दिन से दबा लिया उन्होंने मकाबात के तौर पर उसको दबा लिया अल्लाह के सामने कर दिया तो जो जब लोगों ने किराब के प्याले में दबा लिया था तो लोगों ने कहा किराब दे रहा हूँ जिसको कोई दबा ही नहीं सकेगा उसकी रोशनी हर एक तक जाएगी हर एक की तालिबान से राशि होगा और सारी का सुरक्षा पूरी होने लग रहा है इसमें जो मौजूदा ये किताब सारी दुनिया की बात के लिए आई है सारी दुनिया की बात और ये जो तैयारी उसको बदल सकती है और तो
لیکن یہ کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جنت تو لامحدود ہے, جنت تو لامحدود ہے. جب لامحدود ہے جنت تو اس میں آپ کتنے بھی گناہ رکھیں وہ تو ختم ہو جائیں گے ایک دن, سارے گناہ. جنت تو چلتی رہے گی پھر بھی کنٹینیو, کروڑ سال کے, 50 کروڑ سال کے, کھرب سال کے, 10 کھرب سال, سارے ختم ہو جائیں گے لیکن جنت تو باقی رہے گی. تو پھر اس میں ثواب کا حساب کتاب ہی کیسا کیوں ہے, اس حساب کتاب سے فائدہ ہی کیا ہے؟ تو جو اللہ تعالیٰ نے اگینسٹ میں نیکی کے لیے جو ثواب رکھا ہے, یاد رکھیں کہ وہ ثواب بھی ایسا ہے کہ جو لامتناہی ہے, اور اسی کو 10 گنا پھر اللہ تعالیٰ دیتا ہے. لامتناہی کو اس کو 10 گنا اللہ تعالیٰ کرتا ہے, یعنی اس کا ایک جز بھی جو ہے وہ لامتناہی ہی ہوتا ہے, کبھی نہ ختم ہونے والا. مسئلہ یہ کہ آپ کو ہمیشہ کے لیے ایک نماز پڑھنے کے نتیجے میں ہمیشہ کے لیے آپ کو دوزخ میں اگر آپ کو گھر ملا ہے تو جنت میں آپ کو ایک گھر ملنا چاہیے ایک نماز کے بدلے میں ہمیشہ کے لیے, لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ایک نہیں میں 10 گھر دوں گا جو ہمیشہ کے لیے. یہ مطلب ملنا چاہیے آپ کا قاعدے سے بنتا ہے ایک ایسا گھر جو کبھی ختم نہ ہو آپ کا, لیکن آپ کو ایسے 10 ملیں گے, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے. لہٰذا جنت کی لامت نہیں ہونے سے آپ یہ اصول ٹکراتا نہیں, یہ والا اصول ٹکراتا نہیں. اور پھر یہ اللہ تعالیٰ نے ترغیب و تشویق کے لیے فرمائی ہے ساری چیزیں. در حقیقت اعمال کے بدلے میں ہم کو جو کچھ بھی ملتا ہے جنت میں وہ ہمارے اعمال کا بدلہ نہیں ہے جو جنت میں ہم کو مل رہا ہے. سارے اعمال ہمارے متناہی ہیں قاعدے سے, تو اس کا جو ثواب ہے وہ متناہی ہونا ہی چاہیے, ایک دن ختم ہو جانا چاہیے, لیکن پھر بھی جب ہمیشہ ہمیشہ کی ہم جنت پاتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم اور اس کے احسان سے پاتے ہیں, اس کی رضامندی کے صدقے میں پاتے ہیں, نتیجے میں پاتے ہیں. لہٰذا آپ کو عبد الآباد کی زندگی جنت کی ملتی ہے, وہ ہمارے اعمال کا بدلہ نہیں ہوتی. طرح کا بدلہ تو ہمارا نہ جانے کب کا, نہ جانے کہاں جا کے کتنا پہلے ہی ختم ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ تو اسے مزید عطا فرماتا ہے اپنی طرف سے, یہ سارے خدا کے مزید عطایا اور ہیں, جو مدارج کے اعتبار سے گویا کہ اضافہ ہوتا ہے. یہ نیکیوں کے اعتبار سے جو آدمی بڑی نیکی کر رہا ہے اس کے مدارج بڑھتے ہیں, زیادہ اعلیٰ درجے کی جنت ملتی ہے, زیادہ اونچے درجے کی جنت ملتی ہے, لیکن وہ بھی ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے. اور جو اتنے اونچے اعمال نہیں کر رہا اس کو بھی جنت ملتی ہے, لیکن وہ نچلے درجے کی جنت ملتی ہے حالانکہ وہ بھی ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب ایسا حساب ہے اللہ کے یہاں کہ اس کی رحمت زیادہ ہے, گناہ کا بدلہ تو اتنا ہی دیتا ہے جتنا اسے طے کر دیا ہے, لیکن نیکی کا بدلہ اس کے مقابلے میں جو طے کیا ہے گناہ کا اس سے بھی 10 گنا, اور بلکہ وہ جو بدلہ بنتا ہے اس سے آگے چل کر محض اللہ کی فضل و کرم اور عطا سے لامتناہی نعمتیں جو ملتی ہیں جنتیں, جب ایسا ہے تو پھر انسان پر ظلم ہونے کا سوال ہی کیا ہے. کہوں گا خدا کے یہاں کسی پر کوئی ظلم نہیں. قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم, آپ ان سے کہیں میرے رب نے مجھے صراط مستقیم کی ہدایت کی ہے.
یہ توحید کا راستہ صراط مستقیم کا راستہ ہے, سیدھا راستہ ہے. سیدھا جانے والا اگر رستے میں ہڑوں گا, ادھر ادھر بچلوں گا, تو جانے کون سے کھڑے میں جا کے لوں گا. یہ راستے نہ جانے مڑ مڑ کے کہاں کہاں جائیں گے اور مجھے دوزخ میں لے جا کے گرا دیں گے. یہ سیدھا راستہ جو مجھے ساری ادھر ادھر کی اجتماعی سے بچاتا ہے اور سیدھا اللہ تک پہنچاتا ہے اور جنت تک پہنچاتا ہے, یہ سیدھا راستہ اللہ نے مجھے عطا فرمایا ہے, یہی میں تم کو دے رہا ہوں. اور یہ سیدھا راستہ ہے دینن قیمن, ایک ایسا راستہ ہے, ایسے دین کا راستہ جس میں ٹیڑھ نہیں ہے, قیم کجی نہیں ہے, جس کوئی ٹیڑھ پن نہیں ہے, انتہا پسندی نہیں ہے. سرمایہ داری کی انتہا پسندی یہ ہے کہ وہ سرمایہ کے پیچھے پڑ گئے, مزدوری کی انتہا پسندی یہ ہے کہ کمیونسٹ بن گئے سرمایہ داروں کو گولی مار دیجیے سب کو, لیکن اس دین میں انتہا پسندی نہیں ہے. یہ درمیان میں ہے, راست رو ہے, بیچ بیچ میں ہے, کسی کا دشمن نہیں ہے. ملت ابراہیم, ابراہیم کی ملت ہے یہ, جو اللہ کے یکسو تھے بس, جن کی دوستی دشمنی سب کچھ اللہ کے لیے تھا, جنہوں نے پوری زندگی جوانی اور بڑھاپا اللہ کے لیے قربان کر دیا اور اللہ کے لیے ہر قربانی جو ممکن تھی دی, یہ ان کا دین ہے. لہٰذا ان کے دین کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ کے لیے قربان ہو جانے کا دین ہے بس, اس کا مطلب یہ ملت ابراہیم. اور اس لیے اللہ تعالیٰ ذکر کر رہا ہے ابراہیم علیہ السلام کا, ویسے تو یہ نوح علیہ السلام کا بھی دین ہے اور عیسیٰ علیہ السلام کا بھی ہے, موسیٰ علیہ السلام کا بھی ہے, لیکن قرآن کریم وہ لفظ استعمال کرنا چاہتا ہے جس سے کوئی انکار نہ کر سکے. ابراہیم علیہ السلام کی عزت کرتے ہیں یہودی بھی اور یہ اور عیسائی بھی ان کی عزت کرتے ہیں اور مشرکین بھی ان کی عزت کرتے ہیں, دنیا کے سارے مذاہب ان کی عزت کرتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم ان کی عزت کرتے ہو تو ان کی بتائی ہوئی راہ پہ چلتے کیوں نہیں. یہ ملت ابراہیم تو وہ ہے جو جس راستے پہ میں چل رہا ہوں, اللہ کی توحید کی خاطر قربانیاں دے رہا ہوں, یہ ہے ملت ابراہیم, یہی ہے سیدھا راستہ. اور تم ان کو مانتے ہو لیکن ان کے راستے کو نہیں مانتے. وما کان من المشرکین, وہ یقیناً مشرک نہیں تھے, سب جانتے ہیں. وہ تو اللہ کے تھے, اللہ کے لیے گھر بنایا انہوں نے, اللہ کی توحید کے لیے گھر بنایا, اللہ ان کی زندگی کا عنوان تھا. جب یہ بات تو مانتے ہو تو پھر اللہ ہی کو تمہاری زندگی کا عنوان بھی ہونا چاہیے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی, آپ یوں بھی کہیں کہ میری نماز اور میری قربانی, میری زندگی اور میری موت اللہ رب العالمین کے لیے ہے. میری زندگی کا عنوان ہے اللہ تعالیٰ, میرے جذبات, میری عقل, میرے تاب و تمام, میری صلاحیتوں کا عنوان ہے اللہ تعالیٰ. نماز, میری نماز اور میری قربانی, میری زندگی اور میری موت اللہ تعالیٰ دیکھیں کتنے پرلطف انداز میں زندگی اور موت کے مقابلے میں رکھ رہا ہے نماز کو اور قربانی. آپ کہیے کہ میری نماز میری قربانی, میری زندگی اور میری موت, نماز یعنی زندگی, موت یعنی قربانی. میں جب سر اللہ کے آگے ڈال دیتا ہوں تو اپنی زندگی خدا کے حوالے کر دیتا ہوں, اور جانور جب خدا کے لیے کاٹتا ہوں تو گویا اس بات کا اظہار کرتا ہوں کہ اے اللہ تیرے لیے میں اس طرح اپنی جان بھی دے سکتا ہوں. تو میری نماز اور میری قربانی یعنی میری زندگی اور میری موت دونوں اللہ کے لیے. اللہ رب العالمین, لا شریک لہ, اس کا کوئی شریک نہیں. وبذلک امرت, اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے. وانا اول المسلمین, اور میں سب سے پہلے مسلمان ہوں. چکرا جاتے ہیں لوگ کہ یہ کیا ہے کہ حضور اپنے آپ کو قرآن مسلمین کہہ رہے ہیں, سب سے پہلا مسلمان کہہ رہے ہیں اپنے آپ کو, اور نور علیہ السلام اپنے آپ کو پہلا مسلمان کہہ رہے ہیں, اور ابراہیم علیہ السلام اپنے آپ کو پہلا مسلمان کہہ رہے ہیں. وانا اول المسلمین, ابراہیم علیہ السلام بھی کہہ رہے ہیں. تو آخر کون ہے پہلا مسلمان؟ ابراہیم علیہ السلام ہے پہلے مسلمان کہ نور علیہ السلام ہے پہلے مسلمان کہ حضور ہیں پہلے مسلمان؟ آخر کون ہے؟ قرآن کی ہدایت میں ہر پیغمبر اپنے آپ کو پہلا مسلمان کہہ رہا ہے. بہت جواب نہیں بنتا اس سوال کا. ایک دن ایک درس میں مجھ سے بھی کسی نے پوچھا تھا یہاں پر کہ آخر وہ ہے نور علیہ السلام پہلے مسلمان ہے کہ ہمارے حضور پہلے مسلمان ہیں, کہ ابراہیم علیہ السلام پہلے مسلمان ہیں. حالانکہ اس کا مطلب یہ ہے انا اول المسلمین, میں سب سے پہلے مسلمان ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ آپ پہلے بھارتی ہیں یا پہلے مسلمان ہیں, پہلے ہندوستانی ہیں یا پہلے مسلمان ہیں, آپ پہلے باپ ہیں یا پہلے مسلمان ہیں, پہلے کسی جگہ کے رہنے والے ہیں یا پہلے مسلمان ہیں, کسی گروپ سے وابستہ ہیں یا پہلے مسلمان ہیں. ایک مسلمان سب سے پہلے مسلمان ہوتا ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. یہ عنوان ہے خدا میری زندگی کا, اسلام میں زندگی کا عنوان ہے. ہر پیغمبر سب سے پہلے مسلمان ہوتا ہے, باقی کچھ ہوتا ہے. باپ بعد میں ہوتا ہے, قوم والا بعد میں ہوتا ہے, قبیلے کا سربراہ بعد میں ہوتا ہے, جو بھی اس کی حیثیت ہے وہ بعد میں ہوتی ہے, سب سے پہلے وہ مسلمان ہوتا ہے. وانا اول المسلمین, وہی بات آپ کو زندگی موت جب سب کچھ اللہ کے لیے ہے تو سب سے پہلے میں مسلمان ہوں بس. قل اغیر اللہ ابغی ربا, آپ یوں بھی کہیں کہ کیا میں خدا کو چھوڑ کر کسی کو اپنا رب بناؤں؟ بہو رب کل شیء, وہی تو رب کائنات ہے, جس کی ربوبیت میں پوری کائنات چل رہی ہے, اس کے نظام میں اسے لڑکا میں جیت نہیں سکتا. مجھے بھی اپنا رب اسی کو بنانا ہے. اب رب تو مشرکین بھی اپنے آپ کو مان رہے ہیں, اس اللہ تعالیٰ کو مان رہے ہیں, تو کیوں حضور یہ فرما رہے ہیں, کیا دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں اللہ کو چھوڑ کے کیسے رب بنا لوں کسی کو؟ مشرکین کہہ رہے ہیں, وہ تو رب کہتے ہیں اللہ تعالیٰ. قرآن میں خود اس بات کی موجود ہے شادی. قل من رب السماوات والارض, ان سے پوچھیے کون ہے رب, تو کہیں گے اللہ. تو رب تو وہ بھی مان رہے ہیں. تو بات ماننے کی نہیں ہے, بات رویے کی ہے. یعنی میں رویے میں بھی خدا ہی کو اپنا رب بنانا چاہتا ہوں, عملاً بھی وہی میرا مالک اور آقا ہو. تم زبان سے صرف کہتے ہو,
زندگی کا مالک اور آقا اس کو نہیں بنایا ہے, اور میں عملاً چاہتا ہوں کہ جو عملاً پوری کائنات کا مالک بنا ہوا ہے وہ عملاً میرا مالک بن جائے. اور رب کل شیء ولا تحسب کل نفس الا علیہا, اور کوئی بھی آدمی اپنے گناہ کا بوجھ خود اٹھاتا ہے, اگر میں غلط ہوں تو اپنے گناہ کا میں خود بوجھ اٹھاؤں گا. تمہیں اگر گمراہ کر رہا ہوں تو اس کی سزا بھی میں پاؤں گا, تم تو نردوش قرار پاؤ گے اللہ کے, کیونکہ کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھاتا ہے. سو میں عربی کو مرضی رکھوں پھر ربی کو بیمار کروں پھر تخلیق ہوں, اور پھر تم نے رب کے پاس جاؤ گے, اللہ تعالیٰ سارے ہمارے جھگڑے طے کر دے گا. وہ بلدی جالکم خلائف الارض, اس خدا نے تم کو بعد پچھلی قوموں کے بعد میں خلیفہ بنایا, نہ جانے کتنی قومیں گزر گئیں, وہ تم کو لایا. نوح قوم چلی گئی, آج کی قوم چلی گئی, سمود کی قوم چلی گئی, تو تم آیا ہے مشرکین مکہ. اس کا مطلب یہ کہ ایک دوست تم بھی چلے جاؤ گے. یہاں تو آنے جانے کا ایک سلسلہ جاری ہے, تم دوسروں کے بعد آئے ہو تمہارے بعد دوسرے آئیں گے, تم آج اس کا انکار کر رہے ہو اس کو سر پہ رکھنے والے آئیں گے, تم قرآن کے آج منکر ہو قرآن کو دنیا میں پرچہ پھیلانے والے بعد میں آئیں گے. یہ تو آنے جانے کا خلائف آنے جانے کا سلسلہ چل رہا ہے, ایک جاتا ہے دوسرا آتا ہے, ایک جاتا ہے دوسرا جاتا ہے, تم دوسروں کے بعد آئے ہو تمہارے بعد دوسرے آئیں گے. ورفع بعضکم فوق بعض, اور خدا نے تو ایک دوسرے کو مالی اعتبار سے مضبوط بنایا ہے, اونچا اٹھایا ہے, کسی کو اٹھا دیا ہے کسی کو نہیں, کسی کو مال دیا ہے کسی کو جاہ دی ہے, کسی کو عزت دی ہے کسی کو نہیں دی ہے. تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ یہ تو اس لیے ہے تاکہ آزمائے لے اب لوگ. یہ کس سوال کا جواب دے دیا حضور نے یہاں پر؟ بات تو یہاں چل رہی تھی اس بات کی کہ تم آئے ہو, نہ جانے کتنے آئے ہو, چلے گئے تم بھی چلے جاؤ گے ایک دن. اس بات میں یہ کیوں آ گیا کہ اللہ تعالیٰ نے تو اونچ نیچ خود ہی بنائی, اور یہ اس لیے بنائی ہے تاکہ آزمائے. یہ اس سوال کا جواب ہے کہ وہ یوں کہتے تھے کہ یہ دعوت ہے جو تمام دنیا میں کامیابی کے پرچم لہرانے کی بات کر رہے ہیں کہ دین اور دنیا کی فلاح اسی میں آئے, اسی دین میں, ان کی اپنی فلاح تو ہوئی نہیں, پھٹے ہوئے چیزیں پہنے پھر رہے ہیں. یہ دین کی طرف دعوت دینے والے بے روزگار کیوں ہوتے ہیں؟ ان کے تو معاشی اعتبار سے بھی بےچارے بالکل ہی پھٹی چلے ہیں, ان کے تو انہوں تو اپنا گھر نہ بنا سکے, اپنے کپڑے نہ سی سکے, تو پوری کائنات کو کون سی فلاح دیں گے؟ یہ سوال جو مشرکین مکہ کرتے تھے کہ یہ تو آپ جو کہتے ہو قرآن دنیا اور آخرت کی فلاح کا ضامن ہے, کیا ضامن ہے؟ تمہاری اپنی فلاح نہ ہوئی, تمہیں روٹیوں کے لالے پڑے ہوئے, تمہیں ٹکڑے مل نہیں رہے, تمہیں تو کپڑے پہننے کو نہیں, تم دنیا کی فلاح کا جھنڈا اٹھائے پھر رہے ہو. تو اللہ تعالیٰ فرمانے جواب دیں, جواب دو کہ خدا نے یہ اونچ نیچ جو بنائی ہے انسانوں میں, یہ تو اس لیے بنائی ہے تاکہ ہر ایک کو اس چیز میں آزمائے جو چیز اس کے پاس ہے. اگر کسی کے پاس ہے تو اس کو نعمت میں آزمائے کہ وہ شکر کرتا ہے کہ نہیں, اور نہیں ہے تو صبر میں آزمائے کہ وہ اگر نہیں ہے تو اللہ سے بدگمان تو نہیں ہو جاتا ہے, اور خدا کے مقابلے میں وہ گویا کہ خدا کے مقابلے میں سرکش تو نہیں ہو جاتا ہے. انفرادی زندگی میں یہ ہر شخص کا امتحان ہے. خدا نے قوموں کی سربلندی کا جو وعدہ فرمایا ہے یہ اجتماعی وعدہ ہے. اللہ تعالیٰ قوموں کو اس کتاب کی برکت سے سربلند فرمائے گا. ان اللہ یرفع بهذه الكتاب اقواما, قوم سے تو یہی وعدہ ہے کہ تمہیں ذلت کی زندگی نصیب نہیں ہوگی بلکہ سربلندی ملے گی, لیکن افراد سے خدا کا جو وعدہ ہے ایک ایک فرد سے وہ یہ ہے کہ اگر تمہیں دنیاوی اعتبار سے خوشحال خدا نے بنایا ہے تو یہ بھی تمہاری آزمائش ہے, اور مدحال بنایا ہے تو یہ بھی تمہاری آزمائش ہے. یہ تو انفرادی کیسز ہیں, لیکن قرآن جو وعدہ کر رہا ہے وہ قوم سے کر رہا ہے. یہ بات یہ جواب دی اللہ تعالیٰ نے کہ قومیں تو آتی ہیں اور جاتی ہیں, تم بھی چلے جاؤ گے ایک دن اور دوسری قوم آئے گی, یہ وعدہ ہے قرآن کا. یعنی ہم آئیں گے, تم چلے جاؤ گے, ہم آئیں گے. رہ گئی یہ بات کہ ہمارے لوگ جو ہیں مفلوق الحال ہیں اور ان کے پاس کھانے پینے کو نہیں ہے, ٹکڑے نہیں ہیں, تو یہ انفرادی اعتبار سے اونچ نیچ چلتی رہے گی, اور یہ چلتی ہی تو آزمانے کے لیے ہوتی ہے. لیکن قوم ہم جب قرآن کی بنیادوں پر بنے گی تو وہ اٹھے گی. یہ گویا اس بات کو بتایا اس آیت میں کہ وہ الذی جعلکم خلائف الارض, خدا تم کو بھی بہت سی قوموں کے بعد لایا ہے, لہذا تمہارے بعد بھی کوئی قوم آئے گی. اور خدا نے لوگوں کو اونچ نیچ بنائی ہے, لوگوں نے یہ آزمانے کے لیے بنائی ہے. لوگ جو کہنے لگتے ہیں کہ دین کی طرف دعوت دینے والے ہمیشہ پھٹے حال ہی کیوں ہوتے ہیں, وہ ایک کچھ فطری بات ہے. جب آدمی دین کی طرف لگ جاتا ہے تو اس کو دنیا کمانے کی مہلت زیادہ ملتی نہیں ہے. جب آدمی لوگوں کے لیے کوئی میسج لے کے جاتا ہے تو اس کو اتنی پلاننگ نہیں ملتی اپنی زندگی سنوارنے کے لیے, اس کا معیار زندگی متاثر ہوتا ہے, نہیں ملتی اس کو. اور جس آدمی کی زندگی کا اڑنا بچھونا ہی دنیا ہے, اس کا واقعی معیار زندگی اڑ جاتا ہے, کیونکہ اس کے پاس کوئی پیغام نہیں ہے, کوئی میسج نہیں ہے دوسروں کو دینے کے لیے, کوئی ٹائم نہیں لگانا ہے اس کو, کوئی دماغ نہیں لگانا ہے. ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپنی معاشی زندگی کی تعمیر نہیں کر پاتے ٹھیک سے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ان کے اصولوں نے ان کو ناکام کیا ہے, بلکہ اپنے اصولوں کی تبلیغ میں اور دعوت میں وہ اتنے مہم ہو گئے ہیں کہ انہیں اپنی زندگی بنانے کا موقع نہیں ملا ہے. ورنہ جو اپنے دعوت اور اپنے اصولوں سے ساری دنیا کی تقدیر پلٹ سکتے ہوں, کہ اب اپنی تقدیر نہیں پلٹ سکتے, بالکل پلٹ سکتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ قومیں جب ان اصولوں پر تعمیر ہوں گی تو تم دیکھو گے کہ قومیں ان اصولوں کی بنیاد پر اٹھیں گی. اور افراد کے نجی اعتبار سے دین کی طرف دعوت دینے والے اگر کچھ مفلوق الحال ہیں تو یہ تو اللہ تعالیٰ تمہیں بھی آزما رہا ہے, ان کو بھی آزما رہا ہے. وہ اپنے مشن کے ساتھ وفادار ہیں اور تم دنیا میں پڑھ کر کے اللہ کو بھول گئے. یہ دونوں آزمائشیں لیبلواکم فیما آتاکم ان ربک سریع العقاب,
بے شک تیرا رب پکڑنے والا ہے، وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ اور بے شک وہ مہر وہ بخشنے والا ہے اور وہ مہربان ہے. تین لفظ بولے، پکڑنے والا ہے اور بخشنے والا، حالانکہ بالکل الٹا ہے اس کا، تو پکڑنے والا عذاب دینے والا ہے تو بخشنے والا ہے، اور پھر وہ مہربان ہے. تیسرے لفظ الگ سے اور بولا، جو خدا کے مقابلے میں سرکش ہیں خدا ان کو پکڑنے والا ہے، اور جو گناہگار ہیں مگر خدا کو اپنے مالک کو مولا مانتے ہیں خدا ان کو بخشنے والا ہے، اور جو خدا کی مطیع فرمان ہے اور زندگی میں بھی اس کے اصولوں پر چلتے ہیں خدا ان پر اپنی مہربانیوں کی بارشیں فرمانے والا ہے. تینوں کے لیے خدا نے الگ الگ وعدے فرمائے. جو خدا کے پیغام حق کا انکار کر رہے ہیں خدا ان کے لیے سریع العقاب ہے، جو اپنے آپ کو گناہگار مان رہے ہیں خدا ان کے لیے غفور ہے، اور جو اس قرآن کو خدا کے پیغامات کو اپنی زندگی کا مشن بنا رہے ہیں خدا ان کے لیے رحیم مہربان ہے، اس کی مہربانی ان کے لیے آئے گی. یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا. میں تشریح کرتا مگر یہ کہ ٹائم کم ہے. آج سورہ انعام ختم ہوئی ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اور یہ خدا کا احسان ہے کہ اس نے یہ موقع عنایت فرمایا ہمارے پر، اور میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار آپ حضرات کا کہ آپ تشریف لائے، خاص طور سے اپنے احتجاب آپ اپنے درس قرآن کے حلفے کا، کہ اتنی بڑی نعمت اور اتنی بڑی خدمت اللہ تعالیٰ سے لے رہا ہے کہ ان کو اندازہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اس کا اجر اپنے پاس سے بےحد عطا فرمائے. اس رمضان کے مہینے میں یہ مبارک اختتام ہوا ہے سورت کا، سورہ انعام کا، اور بالکل مبارک دن جمعہ کے دن ہوا ہے. تو ہم سب دل سے دعا کریں کہ ہمارے وہ احباب اور قدر سے قرآن والے جو اتنے مفید کام کو انجام دے رہے ہیں، اور مجھے تو اللہ سے امید ہے کہ بے حد و حساب خدا کے ہاں ان کے لیے درجے ہیں اور مراتب ہیں، دل سے ان کے لیے دعا ہے اللہ تعالیٰ انہیں زندگی کا ہر اس میں کامیاب رکھے. اور آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ سے تعاون کریں. میں نے پھر جب پچھلی صبح آرام ختم ہوئی تھی تو یہ بات کہی تھی کہ آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ کے ساتھ مکمل تعاون کریں. قرآن کریم آپ خود سن رہے ہیں کہ قرآن کریم کی کسی گروہ یا کسی مسئلہ کے لیے نہیں، قرآن کریم کے لیے ایسی خلوص خدمت یا مطلب بہت بڑا انعام ہے اللہ کا ہو رہی ہے. اگر تو کیا آپ کا فرض نہیں بنتا اس قرآن کے تئیں کچھ، یا ان لوگوں کے سلسلے میں جنہوں نے کہ اتنے مقدس کام کا بڑا اٹھا رکھا ہے اور اپنا ٹائم وقت پیسہ سب چیز قربان کر رہے ہیں اور بدلے میں کچھ نہیں چاہتے، لوگ آپ سے نہ تاریخ کے الفاظ نہ اس کے اگینسٹ کچھ آپ کو دے ہی رہے ہیں، تو یا تو آپ کا فرض بنتا ہے. جھوٹی موتیوں کی دکان میں تو خوب بھیڑ بھاڑ ہو، لیکن سچے موتی جو ہے اس طرح سے گاہکوں کو رستے رہیں، یہ بہت افسوس کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس نعمت کی قدردانی کر سکیں اور بیش از بیش اللہ کے اجر و ثواب کو مستحق بن سکیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل محمد انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد بارک علی ابراہیم وعلی آل محمد انک حمید مجید. ربنا آتنا و ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ارحمنا لنکونن من الخاسرین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین.